عشق کو محبت سے ہی ہوگا. آپ آگے بڑھے اور دعوت اسلامی کا کھل کر ساتھ دیا. نکلے قافلوں میں کے ساتھ سفر کریں صحیح العقیدہ قافلوں والوں کے ساتھ. مجھ پر اپنے ایمان کی ضمانت چھوڑ دیں. قیامت میرا گربان پکڑیے گا. میں کہتا ہوں نکلو ان کے ساتھ, جاؤ اللہ کی راہ میں سفر کرو, جاؤ استماعت میں جاؤ, ہر امام میں باندھو, ان سے نمازیں سیکھو مسجدوں میں, بالغان کے مدرسوں میں دین سیکھو. ان کے پاس بیٹھنے سے تمہیں حضور کے ذکر کی خوشبو ملے. اپنے بچوں کی ایمانوں کی حفاظت کرو. بکری جب تک ریوڑ میں رہتی ہے بھیڑیا حملہ نہیں کرتا, یہ مصطفیٰ کا ریوڑ ہے. ان کے ساتھ شامل رہو, عقیدوں کی فکر کرو. مرنا سب نے ہے لیکن سچے عقیدے کام آئیں گے. اور جو جماعت میں ہے اور اسلامی میں ہے, میں ان سے کہوں ادھر ادھر کی ادھر توجہ نہ کرو, سیدھے راستے پر آ گئے ہو تو شیطان کبھی تمہیں رکنے نہیں دے گا اس راستے پر. لیکن مجھ پر اگر رتی برابر بھی یقین ہے تو میں تالی اور تسنو نہیں کر رہا, ملائیت کو ایک طرف رکھ کر حضور کا خادم بن کر یہ بات عرض کر رہا ہوں. صحیح جماعت میں آ گئے ہو, صحیح لکیر پر آ گئے ہو, شیطان پر کام نہ دھرنا بلکہ یوں ہی کہتے رہنا کہ جانو دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا. لہذا میں اگلے علاقے کو یہ کہوں گا.